औज़ुबिल्लाहिस्समीउल-अलीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों और साथियों, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप सबको पता है कि इस वक्त दुनिया एक बदतरीन वबा की लपेट में है और ये वबा ने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में जकड़ रखा है। साथियों, ऐसी सूरत हाल में जब लोगों को इस वबा से लड़ने की ज़रूरत है और जिसमें उन अवाम की मदद उनके हुक्मरान कर रहे हैं, जैसे कि मैं फॉर एग्ज़ाम्पल आपको बताऊं कि एक मिसाल के तौर पे जैसे ये वबा चाइना के अंदर फैली तो फौरी तौर पे सबसे पहले जो मुल्क हरकत में आया उसका नाम था बांग्लादेश। जी, ये वही बांग्लादेश जो 1971 को हमसे जुदा हुआ, और उसकी आप इस मामलात को देखें कि फौरी तौर पर उन्होंने वहाँ लॉकडाउन किया, लोगों को घरों में महसूर किया और हर घर पर राशन पहुँचाया और उनकी आवाम ने अपनी हुकूमतों का साथ दिया। वजह यह है कि हर अमल का एक रद्द अमल है। जब हम किसी से अच्छा बर्ताव करते हैं, किसी को इज्जत देते हैं, किसी की रिस्पेक्ट करते हैं, तो जवाब में हमें भी वो तमाम चीज़ें मिलती हैं। लेकिन जब हम किसी के साथ बददियानती करेंगे, जब हम लूट का बाजार गर्म करेंगे, तो बदले में वही सब कुछ हमें मिलेगा। इस वक्त पाकिस्तान की जो सूरत हाल है, हमारे मुल्क पाकिस्तान की, उसका हाल ये है कि राशन की तकसीम के नाम पर आवाम से मजाक। फिर यहाँ तक हुआ दोस्तों और साथियों कि एहसास प्रोग्राम के नाम पे जो 12,000 रुपये दिए जा रहे थे, वो 12,000 रुपये जो हैं उनके ऊपर भी कमीशंस काटा जा रहा था। ये वाक़यात सिंध, पंजाब, पूरे पाकिस्तान में रूनुमा हुए। आज एक वीडियो नज़र से गुजरी जिसमें मोहतरमा फिरदौस आशिक ऐवान, हमारी वज़ीर इत्तलात, लाजमी हमारे मुल्क की इत्तलात की वज़ीर हैं, मुशीर हैं, और ये मुशीर काबिल एहतराम है हमारे लिए। लेकिन उन्होंने एक आवाम के साथ जो मजाक किया, अरे भाई, रोने का मुकाम था। वो खड़े होकर पूछ रही हैं, वो वीडियो क्लिप आप देखें कि तुम्हारे कितने बच्चे हैं, तो सामने वो खातून जवाब देती हैं उनको कि जी मेरे 8 बच्चे हैं। तो कहा कि तुम्हारे शौहर क्या काम करते हैं इस काम के अलावा। तो कितनी तज़हीक, यानी आप अवाम को, गरीब लोगों को अगर कुछ दे रहे हैं तो उनका इस तरह मजाक उड़ाएंगे, ये देख देता है आपको। और फिर यहाँ सिंध गवर्नमेंट का हाल, उन्होंने जनाब कहा कि जिन यूसीस में वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं और जिन इलाकों में ज़्यादा मामलात हैं उनको सीज़ कर दिया जाए। अच्छा इक़दाम, ठीक है, सीज़ कीजिए, लेकिन हिकमत अमली क्या है उसको सीज़ करने की? जिस जगहों को आप सील करेंगे, बंद करेंगे, वहाँ पे जो आवाम रह रही है, क्या उनके घरों के अंदर खाने पीने की चीज़ें मौजूद हैं? क्या उनके पास बच्चों को दूध पिलाने के लिए मौजूद है? क्या उनके पास जो है दवाएं मौजूद हैं? वहाँ पे लाजमी मरीज़ भी रहते होंगे। और मैं आपको बताऊँ, लोगों के इतने अच्छे हालात नहीं हैं जो आप समझ रहे हैं। लोग अपनी जेब से रोज़ रुपए खर्च करते हैं और जा कर के अपनी दवा डेली बेसिस पे ख़रीद रहे हैं। और आपने पहलवान कोट जैसे इलाकों को, आपने गुलशन की उन कच्ची आबादियों को और उन एरियाज़ को जहाँ पे मिडिल लोअर क्लास के दोनों तबकात वहाँ रहते हैं। मैंने आपको जैसे कि पहले एक वीडियो में बता चुका हूँ कि हमारे यहाँ माजरत के साथ मिडिल क्लास भी हैंड टू माउथ है। तो आपने उन जगहों को सील कर दिया। अच्छा, सील करने से पहले माशाल्लाह हमारे डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के डीसी साहब, डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर साहब, जिनको ये नहीं मालूम था कि किस यूसी का क्या नंबर है, कौन सा एरिया किस यूसी में आता है, जबकि वो 2 साल से उस सीट पर बैठे हुए हैं। 2 साल से उनको ये नहीं पता था। यानी आपके अफसरान इतने नाअहल हैं। ये गवर्नमेंट का काम होता है कि आप किसको कहां पर किस ड्यूटी पर लगा रहे हैं, किन की सिफारिशात पे किन किन को लगा दिया जाता है। अभी कुछ अरसे पहले हैदराबाद की कमिश्नर साहिबा के बारे में बात आई कि जी आपने उनको मुअत्तल कर दिया, तो वो इतनी नाअहल थी तो उनको लगाया क्यों गया था? कहा जी वो शर्जील इनाम मेमन साहब ने उनकी सिफारिश की थी। तो भाई, शर्जील इनाम मेमन की सिफारिश क्यों आपने कबूल की? आपने मेरिट पे काम क्यों नहीं किया? आज ये सिद्दीकी साहब, इन्होंने नोटिफिकेशन इशू कर दिया जनाब, बगैर समझे बगैर सोचे, गलत नोटिफिकेशन। इन नोटिफिकेशन का जिम्मेदार कौन है? जब ऐसे लोग नाअहल लोग बैठेंगे तो राशन कहाँ से लोगों तक पहुंचेगा? उनको यही नहीं पता कि कौन सा फर्द कहाँ रहता है, तो वो ये क्या जानेंगे कि शनाख्ती कार्ड के नंबर वाला जिंदा है कि मर गया? तो जनाब, ये किसकी नाअहली है? सबसे पहले अगर नाअहली उस अफसर की है तो उस अफसर को तैनात करने वाले की भी है। और तैनात कौन कर रहा है, किसके अंडर वो काम कर रहा है? जी, गवर्नमेंट के अंडर काम कर रहा है। कमिश्नर एक गवर्नमेंट की मशीनरी का हिस्सा होता है।
ایسے واقعات. آپ نے کہا جی 8 ارب روپے کا راشن ہم نے جو ہے سندھ بھر میں تقسیم کر دیا. کہاں گیا وہ راشن؟ کس کو ملا؟ کہاں کس کو دیا ہے آپ نے؟ مجھے بتائیے. کسی کو نہیں دیا. ہر ایک کی تضییق، ہر ایک کو ذلیل کیا جا رہا ہے، ہر ایک کے ساتھ ایک ناروا سلوک ہے. کیا اشرافیہ کا یہ کام ہے؟ اگر چلیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو عزت دے دی کہ غریب حکمرانوں پہ، آپ غریب عوام پر ایک امیر حکمراں بٹھا دیے ہیں، آپ کو یہ نہیں پتا کہ آٹے دال چینی کا بھاؤ کیا ہے، اور آپ حکمرانی کر رہے ہیں، اور اس حکمرانی کے نتیجے میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو بھائی سمجھیے آگے آنے والا وقت اور خطرناک ہے. ابھی بلاول صاحب فرما رہے ہیں وفاقی حکومت جناب سے ہماری سندھ گورنمنٹ کا ساتھ دے. کتنا ساتھ دے گی بھائی وہ؟ اور کیوں ساتھ دے گی؟ آپ تو 8ویں ترمیم کروا کر خود مختار تھے. ختم کیجئے 8ویں ترمیم کو، تمام چیزوں کو وفاق کو اپنے ہاتھ میں لینے دیجئے. اگر سب کچھ وفاق نے کرنا ہے تو آپ نے خود مختاری، صوبائی خود مختاری کیوں حاصل کی؟ اور پھر صوبائی خود مختاری کے بعد اس کو نیچے تک پاور کو نہیں پہنچایا. گراس روٹ لیول پر جب پاور کو آپ نیچے پہنچائیں گے تو آپ کو ثمرات حاصل ہوں گے، آپ کو پتا چلے گا کہ کس کے پاس کیا ہے. آپ نے پاورز اپنے ہاتھ میں رکھ لیے. آج پاورز آپ کے ہاتھ میں ہونے کی وجہ سے یہ مشکلات ہیں. 18ویں ترمیم سے اگر صوبوں کو پاورز ملی تھی تو وہ پاورز ضلعوں کو منتقل ہونی تھی، اور ضلعوں سے وہ ٹاؤنز، اور ٹاؤن سے ہوتی ہوئی یوسیز تک آنی تھی. لیکن آپ نے کیا کیا؟ آپ نے پاور کو اپنے ہاتھ میں رکھا. آج جو کچھ ہو رہا ہے، جو کچھ ہو رہا ہے، یہ سب کچھ اس اشرافیہ کی جو حکومتوں میں، ایوانوں میں بیٹھی رہی ہے، ان کی غلطیوں کا نتیجہ ہے. یہ غلطیاں کب تک ہوں گی؟ کب تک ہوں گی؟ کب تک آپ اپنے آپ کو نہیں سدھاریں گے؟ کب تک نہیں سدھاریں گے؟ دیکھیے یہ وبا کی صورتحال میں آگے اور مشکلات ہیں، آگے بہت مشکلات آئیں گی. یہ وبا ختم ہونے کے بعد بھی مشکلات ہوں گی. آمدنی کے ذرائع کم ہو جائیں گے، لوگ بے روزگار ہوں گے، اور لوگ کم آمدنی پہ کام کرنے کو ترجیح دیں گے، اور اشیاء خرد و نوشت کا ریٹ ہائی ہوگا. اس وقت آپ کیا کریں گے؟ ابھی سے اس کی تیاری کیجئے. اس کے بعد اچھا وقت بھی ہوگا. پالیسیز تو مینٹین کیجئے کہ ہمیں کرنا کیا ہے. وزیر اعظم نے اگر کنسٹرکشن کو انڈسٹری کا درجہ دے دیا، آج آپ مذاق اڑا رہے تھے. میں دیکھ رہا ہوں مختلف بھائی کس میں بھی کوئی راز ہوگا، اس میں بھی کوئی بات ہوگی. بھائی آج تک نہیں تھا اس کو درجہ. آپ روڈوں کا جال بچھائیے، لوگوں کو آسانیاں دیجئے. آپ آسانیوں کی جگہ آپ مشکلات پیدا کر رہے ہیں. شناختی کارڈ لاؤ، یہ لاؤ، وہ لاؤ. ارے جو زندہ ہے، بھوکا ہے، اس کو راشن پہنچاؤ، اسے گھر پہ ڈیلیور کرو. رش لگوا دیا آپ لوگوں نے. آپ لوگوں نے رش لگوا دیے. یوسیز کے دفتروں میں رش، ڈی سی آفیسز میں رش، ہر سطح پہ ہر جگہ رش. آپ لوگوں نے اجتماعات لگا دیے، رش کھڑے کر دیے لوگوں کے. اور جہاں اجتماع ہونا چاہیے، جہاں اجتماع ہونا چاہیے، یعنی مساجدیں، ان کو لاک کر رہے ہیں، ان کو بند کر رہے ہیں. اور ایک اور بات کی طرف میں توجہ دلاؤں گا. مجھے یہ بتائیے اگر کسی دکان کے باہر رش لگتا ہے، کسی یوسی دفتر کے باہر رش لگتا ہے، کسی ڈی سی آفس کے باہر رش لگتا ہے، تو کیا آپ ڈی سی کو گرفتار کرتے ہیں؟ کیا آپ اس دکاندار کو گرفتار کرتے ہیں؟ کیا اس مال کے کسی سربراہ کو گرفتار کرتے ہیں جہاں رش لگایا جا رہا ہے؟ مسجد کے امام کو کیوں آپ گرفتار کر لیتے ہیں؟ کیوں آخر آپ مسجد کے امام کے پیچھے لگے ہوئے ہیں؟ خدا کے لیے سمجھیے. یہ نہ ہو عوام غصے میں ہے، عوام بہت غصے میں ہے. آپ جو لوگ جگہوں کو سیل کر رہے ہیں بالکل کیجئے. آپ عوام کی فلاح کی کام کیجئے. وہاں پہلے جا کے یہ بھی معلوم کر لیجئے کون بھوکا ہے اور کون بھوکا نہیں ہے. خدا کے لیے اب تک اپنی تنظیم مکمل نہیں کی پاکستان پیپلز پارٹی نے. پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنی تنظیم مکمل نہیں کی، لیکن نام نہاد تنظیم کے نام پہ پرانے جو ان کے سٹی ایریاز کے صدر تھے، جو ایک پی ایس کے صدر تھے، وہ لوگ لوگوں کے شناختی کارڈ جمع کر رہے ہیں. وہ لوگ لوگوں کے شناختی کارڈ لے رہے ہیں، اور ان شناختی کارڈ کے اوپر جو ہے گیم چل رہا ہے، بندر باٹ ہے، مذاق ہے عوام سے. آنکھیں کھولیے، وقت اچھا نہیں ہے. یہ نہ ہو کہ اس وبا کے بعد جو یہ مشکل حالات پیدا ہوں کوئی انقلاب نہ آ جائے. یہ عوام اگر سڑکوں پہ آ گئی، یہ روڈوں پہ آ گئی، آپ کو گھروں میں رہنے نہیں دے گی. عوام کے لیے پالیسیاں بنائیے. یہ نہ کیجئے ٹویٹ کر دیا فلاں کے خلاف، ٹویٹ کر دیا فلاں کے خلاف، اپنی دو روٹی کسی کو دیکھ کے بتا دیا کہ بیچ میں روٹیاں بانٹ رہا ہوں. مذاق ہے. خدا کے لیے سدھریے. پاکستان کے لیے سوچئے.
ہر شہری کے لیے سوچئے، انفرادیت سے نکلیے، اجتماعیت کو اپنائیے۔ جب آپ اجتماعیت کو اپنائیں گے، اجتماعیت پہ آئیں گے، ایک دوسرے کا دکھ درد اپنا دکھ درد سمجھیں گے، تو یقین مانیے تب معاملات آسان ہوں گے، ورنہ معاملات آسان نہیں ہوں گے۔ میں بانگے دوبانگ آپ کو کہہ رہا ہوں کہ پالیسی صحیح مرتب کر لیجئے، صحیح افسران کو لے کر آ جائیے، صحیح افسران کو سامنے لے کر آ جائیے۔ شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔